سامعین حضرات، یہ نعت آپ امتی نیٹورک کی جانب سے سماعت کرنا ہے۔ بہترین نعتوں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل دبانا۔ روز پوری پڑھنے کا حکم پڑھنا جی، پڑھیں گے، سنیں گے آپ؟ کتنے لوگ نہیں سنیں گے، ہاتھ اٹھا کے بتائیں۔ جتنی جلد ہو سکے ان لوگوں کو پلس پوری کا خوراک کھلائیے، ٹھیک ہے؟ چلیے میں پڑھتا ہوں، بلال فرمائے انشاءاللہ۔ بس دعا کر دیجیے کہ ناد نبی کے سب سے میری آواز مل جائے، بہت دھیم دھیم سے آواز اس طرح کی رکھتا ہے۔ بس میں پڑھتا ہوں، بلال فرمائے کہ گھر گھر اجالا تہرے گھر سے، گھر گھر اجالا تہرے گھر سے، انگنا ماتا تہرے گھر تو ہو رہے نور برسے، انگینہ
करना, का नकीब का करना, नकीब का।